जो है ना, और इस पुराना जो दौर प्री हिस्टोरिक पीरियड भी यहाँ है। अस्सलाम वालेकुम। ये जो हमारा टेक्सला बैठक है, इससे हमारे बहुत सारे मकासद हैं। कोई फाइनेंशियल मकासद नहीं है हमारे मकासद है कि यहाँ की जो यंग जनरेशन है या हम जैसे लोग हैं जिनके पास थोड़ा टाइम है, वक्त है, वो निकालें ताकि हम आने वाली नस्लों के लिए आगे कुछ डेटा इकट्ठा कर लें, उनको अपनी तारीख के मतलब बता दें, अपने मतलब बता दें, हमारे फादर जो गुजरे हैं, सिस्टर गुजरे हैं, कहाँ से वो आए हैं इन इलाकों में या यहीं के थे, तो उसको हम एक्सप्लोर करना चाहते हैं। इस सिविलाइजेशन को ज़मीन के अंदर जो दफन है उसको निकालना चाहते हैं। बहुत सारी ऐसी जगह हैं जहाँ पर आसार कदीमा या सर्जन मार्शल नहीं पहुँचा है, क्योंकि उनके पास इतने वसाइल दस्तियाब उस वक्त नहीं थे, और उन महदूद वसाइल में बहुत बड़ा वो काम करके गए हैं और टेक्सला को बहुत कुछ दे गए हैं। और इसी वाले से हमने ये बैठक रखी है और इसमें वाक एंड टॉक, ताकि हम एक दूसरे के व्यूज़ को देख लें, एक दूसरे को स्टडी करें और तालीम को ट्रांसफ़र भी करें, ताकि यही नहीं कि जो मेरे पास इल्म है मेरे पास रहे और बाकी लोगों के पास है उनके पास रहे नहीं। इस तरह में एक आइडियाज़, नए आइडियाज़ आते हैं, उसके ऊपर काम करेंगे, हमारे बच्चे काम करेंगे। तो इसका मकसद यही है कि हम टूरिज़म को प्रमोट करें और अपने इलाके को लोगों के आगे खोलें, उनको बताएं कि ये इलाका इस तरह है। थैंक यू जी। इसमें मैं थोड़ा सा ना जी जी सलमान साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए कि अगर यही चीज़ हमें किताब की शक्ल में हम पढ़े ना, तो वो हमें लगती है बोर जी, है जी, उस पर हम इतना और तवज्जो नहीं दे पाते। ये जो सिलसिला शुरू किया गया है, इससे इसमें अट्रैक्शन है और वाक़तन मज़ा आता है बोलने का भी, सुनने का भी। तो ये माशाल्लाह बड़ा अच्छा जी, अल्लाह ताला हमें मज़ीद तौफीक दे कि हम इस सिलसिले को इसी तरह चलाते रहें। ठीक है, बहुत अच्छा। यहाँ से आप कश्मीर का रूट, यहाँ से सिल्क रूट है, और इसके अलावा ये आपको साउथ से मिलाता है, और इसके अलावा फारिस कंट्री और बंगाल के इलाकों से भी आपको, तिब्बत और इन इलाकों से भी मिलाता है, क्योंकि ट्रेडिंग उस वक्त जो ट्रेडिंग थी वो इतनी समंदर के रास्ते पे नहीं थी, और वो ज़मीनी रूट्स इस्तेमाल करते थे, और उन इलाकों में वादियाँ होती थी जो जिनमें आप ज़राअत कर सकें, जहाँ पानी की दस्तयाबी हो और आपके जानवर या लाइफ स्टॉक जो है ना उसकी वो बेहतर तरीके से दस्तयाब हो। अच्छा, इनमें जो सबसे पहला पीरियड था यहाँ का, वो जाना पदास, जो जाना पदास, और उसके बाद माह जाना पदास, जो तकरीबन 18 या 20 स्टेट पर मुश्तमिल था, जिनमें एक इलाका टेक्सला भी शामिल था। उसके बाद पर्शियन पीरियड, यहाँ का अखमीनी पीरियड स्टार्ट होता है। अखमीनी पीरियड जो मेरे इल्म में है, वो यहाँ इनका सुबह ज़रूर रहा होगा, लेकिन ये ट्रेडिंग में जो कॉइन्स मिले हैं कदीम अखमीनी पीरियड के, यहाँ से नहीं मिलते हैं, इनके अपने 5 मार्क कॉइन मिलते हैं, लेकिन अखमीनी पीरियड नहीं। ज़रूर उनके असर रसूख के अंदर ज़रूर होगा, सुबह भी होगा, सारी चीज़ें भी होंगी। उसके बाद जो ज़्यादा मशहूर जो वाक़या है वो अलेक्जेंडर आया है, जिसको तारीख बहुत ज़्यादा उठाती है। अलेक्जेंडर के बाद 8-10 साल उन्होंने यहाँ हुकूमत की है। कोटेलिया चांकिया ने इन इलाकों अपने टेक्सला के नौजवानों के साथ और मुख्तलिफ जो लोग हैं उनको अपने साथ मिला के उसने वही काम किया जो स्टैब्लिशमेंट का काम है, उस दौर की स्टैब्लिशमेंट। और वो उसने यहाँ से ग्रीक को 10 साल, 8 या 10 साल कलील अरसे में यहाँ से भगा दिया है, और चंद्रगुप्त मौर्य को बादशाह बना दिया, और इतनी बड़ी स्टेट उसने बना ली है कि इवन वो ग्रीक जो बाख्तर में जाकर रुक गए थे, उन्होंने जो अलेक्जेंडर का जर्नैल था, उसने एक अफगानिस्तान को, ये बात बड़ी अहम चीज़ है, एक ट्रीटी साइन हुई थी, ट्रीटी, और उसमें अफगानिस्तान का इलाका टेक्सला को और सब कंटिनेंट के ज़ेर तसल्लुत तकरीबन 160 साल तक रहा है। अफगानिस्तान इस इलाके के अंदर वो रहा है, और ना सिर्फ ये किया बल्कि उसने अपनी बहन का रिश्ता चंद्रगुप्त मौर्य को दिया। और उसके बाद ये अफगानी क्लेम करते हैं ना, ये इलाका हमारे ज़ेर अफगानिस्तान हमारे ज़ेर तसल्लुत रहा है। इसमें तारीख में रद्द बदल होता रहता है, इसकी इतनी बड़ी बात नहीं है। बहरहाल
اس کے بعد یہ پیریڈ ہوا کہ یہ باختری گریک جو افغانستان کے اور ان علاقوں میں باختر کے نام سے پہچانا جاتا ہے، کیونکہ وہاں جا کے وہ بس گئے تھے، ان کی نسلیں وہاں واپس نہیں گئیں. وہ پھر دوبارہ پاور میں آنا شروع ہو گئے. جب وہ دوبارہ پاور میں آنا شروع ہو گئے تو انہوں نے یہاں کے جو اشوکا جو ہے سب سے بڑا جو ہے نا وہ یہاں کا گورنر بھی تھا، کنگ بھی تھا. تو اس کے بعد یہ علاقہ ڈکلائن ہونا شروع ہو گیا، کیونکہ اشوکا کی وفات کے بعد اس علاقے میں وہ کام نہیں ہو سکا کہ وہ پاور جو ان کی تھی وہ السلام علیکم ختم ہو گئی، اور باختری گریک دوبارہ آنا شروع ہو گئے. بس قصہ مختصر کہ انہوں نے باختری گریک نے دوبارہ آ کے یہاں تسلط حاصل کیا، اور انہوں نے تقریباً 100 سال اس طرح کو لگ بھگ گزارے ہیں. لیکن وہ اتنے مضبوط لوگ وہ بھی نہیں تھے. ان کو ایک اور خطرہ تھا، جو سیتھین لوگ تھے جو آلریڈی یوکرین کے علاقے سے رشیا کے علاقے کے نومیڈک لائف گزار رہے تھے. وہ ان علاقوں میں حملہ آور دوبارہ ہو گئے، مطلب وہ آ گئے. ان لوگوں نے یہاں پر تقریباً حکومت کی، انہوں نے 150 سال یا 100 سال 150 سال ان کا بنتا ہے. اس کے بعد پرشیا کا ایک شہزادہ تھا، اس پیریڈ کو ہم پہلے پیریڈ کو پرشیا کے اس کو پرشین پیریڈ کہتے ہیں. سیکنڈ جو پیریڈ ہم بولتے ہیں اس کو کہتے ہیں پارتھین پیریڈ. یہ بھی بیسیکلی پرشیا ہی ہے، لیکن اس کو ہم پارتھین پیریڈ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک شہزادہ ہے جو ایران کا تھا، اس نے اپنی ایک مملکت ڈکلیئر کر دی، افغانستان کا علاقہ اور پاکستان کا علاقہ ملا کے یہاں پر وہ اس نے حکومت کی. یہاں سے اس کے گندو فارس بھی کہتے ہیں، گندوفاری بھی کہتے ہیں. اس کے سکے بھی کافی ملتے ہیں یہاں سے. وہ تقریباً 40-45 یا 50 سال تک ان کی حکومت رہی ہے. اس کے فوراً بعد آپ سینٹرل ایشیا سے کوشان آ گئے. دیما کیڈفاسز، یہ کوشان دور گزرا ہے، اور وہ کوشان دور ایک ایسا بڑا دور گزرا ہے کہ اس کو گولڈن ایج اس خطے کا سب کنٹیننٹ کا گولڈن پیریڈ کہا جاتا ہے، جس میں سونا اتنا تھا کہ وہ اپنے کپڑوں میں سونے کو استعمال کرتے تھے نوجوان. اور ان کی ایک اور سب سے بڑی خوبی یہ تھی، جس سے ہم اس کو گولڈن پیریڈ کہتے ہیں، کہ 2 قسم کے سکے ایشو ہوئے ہیں. ایک تو انہوں نے ہائی کوالٹی سونا ایشو کی ہے، اور لو کوالٹی میں تانبا، یعنی کہ مڈل چاندی انہوں نے سلور ایشو نہیں کیا. حالانکہ باقی جو پیریڈ ہیں ان میں 3 قسم کے سکے یوز ہوئے ہیں، سونا، چاندی اور گونز، تانبا وغیرہ. ٹھیک ہے. وہ ایک گولڈن پیریڈ تھا، اور ان کی تقریباً سلطنت یہاں آلموسٹ آل آپ کا جو ہے نا یہ انڈیا، ہندوستان سارا شامل تھا، افغانستان تھا، سینٹرل ایشیا تھا، بہت بڑی مملکت تھی. اور پھر جب وہ لوگ کمزور ہونا شروع ہو گئے، ان کا ایک زبردست کنگ گزرا ہے جو کنکشا ہے، جس نے بدھزم قبول کر لی تھی، اور اس نے وسیع پیمانے پر اسٹوپے بنوائے. اور وہ جو بدھسٹ کی کونسل ہے اس کا وہ ممبر بھی تھا. اور ابھی بھی کشمیر میں کنکشا پور کے نام سے ایک گاؤں ابھی بھی ہے. اور اس نے وہ پہلا کنگ تھا جس نے بدھا کی تصویر سکے کے اوپر اس سکے ایشو کیے، بدھا کی تصویر والے، اور اس کے اوپر بدھا لکھا ہوا ہے اس سکے کے اوپر. ٹھیک ہے. اور ایک اور مینندر نے بھی بدھزم قبول کر لی تھی، اور اشوکا بھی لاسٹ ٹائم بدھزم وہ بھی اس نے قبول، جنگوں کے بعد وہ بدھزم کی طرف آ گیا تھا. ٹھیک ہے، بریک لے جی تھوڑا سا ایسا. اچھا جی، میں زیادہ بہتر بیان کر سکتا اپنی زبان چ کہ ایک تو جڑا تھوائیں واک اور ٹاک والے سلسلہ شروع کیا ہے، یہ انتہائی زبردست اور انتہائی مفید ہے. کس سینس کہ پہلے تھی دیکھو کہ اسی اس وقت 2 نسلیں چل رہی ہیں، یعنی سارے جو بابے اور سارے پچھلی نسل ماشاءاللہ ایک اینگل تے ایک پیج تے جا رہے ہیں جی. تے مینوں کوئی تقریباً 45 سال پہلے یہ چیز یاد آنی ہے کہ اسی انہاں جگہ ہوتے فریکوینٹ آنے جانے ہیں جی، لیکن سانوں گائیڈ کرنے والا کوئی نہیں ہے کہ بھئی یہ ساری ہیریٹیج ہے، انہاں نے کہ اہمیت ہے، انہاں نے کہ سلسلہ ہے جی. اج اس یعنی 45 سال 45 سال گزرنے تو بعد یہ جڑی وزٹ ہے یہ فروٹفل نظر آ رہی جی، جبکہ یہ ہونی چاہیے نہیں. اگر کاش اساں کوئی اس وقت گائیڈ لائن دے اور سانوں ساری ہیریٹیج نے متعلقہ
पूरी तरह वेल अवेयर रखे आ हो सकता है ऐसी कुछ अच्छा इस तो भी बेहतर कोई सिलसिला कर सकते हैं बहरहाल आसिफ साहब ने बड़ी हिम्मत है जी और अप्रीशिएट करने इन्होंने उन्हें सिलसिला शुरू किया है और इंशाल्लाह जारी सारी रहसी जिस तरह मैं उन्होंने जिक्र किया है कि 2 नस्ल जा रही हैं जी तीसरी नस्ल है ना इंशाल्लाह जल्दी उन्होंने शामिल करने हैं इंशाल्लाह ठीक है जी यंग जनरेशन होनी चाहिए जनरेशन ताकि वो कम अज कम आउटिंग भी होवे उन्होंने और बेमकसद ना हो उन्हें पता लगे भी असं है की हाँ साड़ी तारीख के बिल्कुल दुरुस्त फरमाया ना जी बड़ी हिम्मत है ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਤੁਰਾਬ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਆ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਜੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਸ ਨਾਲ ਕਿਤਨਾ ਕਿ ਹਾਂ ਮਜ਼ਾ ਆ ਰਿਹਾ ਰਿਸ਼ਾ ਜੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਮਜ਼ਾ ਹੈ ਦੱਸੋ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਰਾਏ ਹਾਂ ਇਹ ਵਾਕਾ ਟਾਕਾ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ डिग्गी साहब बिल्कुल अच्छी गल की है और वाकई पहले अपना तारफ करवाएं ਹਾਂ सैयद और ये तुराब भी हैदर बताएं कि आप किस खिते के बेटे हैं बच्चे हैं सैयद तुराब हैदर नाम है और यूईटी में मैं प्रोफेसर हूँ असिस्टेंट प्रोफेसर और मोड़ा शाह वली शाह टेक्सला का रिहायशी हूँ तो हम काफ़ी जनरेशन से इधर ही रह रहे हैं और इसी खिते के आगे पीछे जो है ना वो हमारे काफ़ी सारे रिलेटिव्स भी हैं तो अब ये मौका दिया आज का आसिफ साहब ने सिद्दीकी साहब ने ज़्यादा जो है ना उसको एलेबोरेट कर दिया तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि यंग जनरेशन जो है वो भी आए हमारे साथ इस काम में शामिल हो एक्सप्लोर करें हम टेक्सला को और इसके अंदर जो खजाने दफन है कदीमी उनकी अहमियत जो है उसको बयान करें उजागर करें दुनिया को बताएं बेशक जबरदस्त जबरदस्त इंशाल्लाह ठीक है आप भी जी ये सामने हमारे सामने धर्मराजी का स्तूपा ये दरख्तों के बीच में है और इसके बिल्कुल सामने ये जो पहाड़ी है इसके ऊपर भी सर्जन मार्शल ने एक स्तूपे की निशानदेही की हुई है उसको रेड किया हुआ है वो नक्शा हम शेयर कर देंगे और सामने इस पहाड़ी के ऊपर भी है ये स्तूपा ऑलमोस्ट तमाम पहाड़ी के ऊपर जो है ना आबादी भी थी और स्तूपा भी थे जहाँ वो इबादत करते थे और ये चीज़ें ऐसी है कि जिनको फर्दर अगर गवर्नमेंट कोई टूरिज़म बढ़ जाता है हमारा और वो कुछ करना चाहे तो बहुत कुछ यहाँ पर कर सकते हैं और ख़ास तौर पर जो हमारे स्टूडेंट पाकिस्तान की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के साथ इंटैक्ट हैं वो पढ़ रहे हैं या स्कॉलर या डॉक्टरेट कर रहे हैं वो यहाँ पर अपनी एक्सप्रेशन कर सकते हैं स्टडी कर सकते हैं फर्दर उनके नाम से वो चीज़ भी हो सकती है उनकी जो रिसर्च है वो पब्लिश हो सकती है थैंक यू जबरदस्त सिंबल के किया चिड़ियाँ सारे घोंसले बना गया लम्बी दास्तान है वो इतने इंकशाफ उस कीते कि उस आने वाले वक्तां ने मुगलिया खानदान ने सारे खानदानों ने मासवाए जहांगीर तो अलावा फारसी च उसको किताब लिखी जी हाँ वो पेशन गोइयाँ जी पेशन गोइयाँ लिखियां वो इतनियां के पेशन गोइयाँ लिखियां उनको सारियां ही सच्चियां साबित हुई बल्कि सन 65 ने जंग ने भी उस लिखा है और एक गजबा हिंद ने भी उस लिखा और ये भी उस लिखा कि दरिया एक टाइम ऐसा सी कि जिस विच दरिया जड़े खून नाल भर के बह सन ये वाकियात सुनना तुसी इन्हां हदीसां नाल टैली करो ना कदर या कुरान नाल तुसी इन्हां टैली करो तुसी बहुत सारियां हकीकतां तुसां मकसद नजर आ सकदे जिथे तक तुसें शौके नहीं गल की वैसे तो तारीख है जो जी हाँ जी मैं किताबां पढ़ियां मैं ते इस तरह ही होना है इल्म इस तरह ही आना है बेशक यही गल हाँ जी मैं शौके नहीं कहानी है वैसे तारीख बड़े बड़े जालिम हुक्मरान गुजरे जेड़े अपने तख्त वास्ते उन्हें अपने पूरे पूरे खानदान मार सकते जी बिल्कुल ये शौके नहीं भी एक दास्तान है वैसे तो लम्बी दास्तान है ये सब तो पहले इब्तदा शुरू की थी अपने खानदान को इस मकसद से सारे ने रगड़ा कढ़िया तो अगा फिर शुरू हो गया ये लड़ाई करना करना को करंगा ना मकाम आया है लंगा ठीक है उत्थे बेंच के उस मकसद आबादी तो उसने इतनी नहीं होनी उस बंदे मार के ना कत्ल होए मकसद उसे जंग तो पता है जंग ने त्राई मकसद होंगे जी बारूद की आग गोलियों की बुछाड़ बस्तियां वीरान ते कब्रिस्तान आबाद जंग ना मकसद तो यही है ना तो भाई उस उत्थे बेंच के उसको तकरीबन लाख बंदा मारा है उस टाइम वो जिसने मारे उत्थे बह रहे उथों कोलों किधर को नहर है दरिया है या जो भी है मैं तो सोचने लग पाया है मैं इतना कत्लो गारत की पिछे भी
یہ تو دنیا پہ ختم ہونی ہے. اس لیے آبادیاں تو نہیں ہیں اتنی. بہت دور سے بات ہوئی. بہ کے سوچ کے اٹھ کے اپنے اس مشیروں پوچھنا کہ کتنے بندے مرے اس نے. بڑا خوش ہوا یار میں. اس وقت بادشاہ بھی اس دن مالک ہونے ہے. بہرحال جس ویلے کسی نے اللہ کوئی دل پھیرے اٹھیا تو اس آخیا میں اپنے اقتدار واسطے اتنی دنیا مار سکی ہے. اس نہر وہ کول تلوار اس جڑی چاہ کے نہر چھٹی. اس آخیا بس. اور بعد وہ مورخ لکھنا کہ 40 سال اس حکومت کی ہے. 40 سال کے باہروں اس سے حملہ کوئی نہیں ہوا. خوف اتنا ہے. یعنی اس نے اتنا خوف آیا کہ 40 سال تک اس پہ حملہ کوئی نہیں. اس تو بعد پھر جڑے بچ گئے نا انہوں نے تعمیر و ترقی واسطے اس کام شروع کر دیتا. یہ اشوک اعظم آخیا گیا ہے نا. یہ تسی انڈیا نے جھنڈا کدے غور نال ویکھو. اس تے اشوک اعظم وہ چمکنے لگے. ہوں وہ آدم کنج بنیا. اتنے اس اخیر جسے مرن لگا تو اس آخیا حکمران ہو جڑا جھوٹ نہ بولے عوام اگے عوام نے دلوں چ وسے. اتوں آزم بنیا بقول اس مورخ نے. اس مقصد آزم اس برے سے اپنا پاک و ہند 2-3 ہی ہو گزرے. سکندر اعظم یہ کوئی اور پتہ نہیں کہڑا آزم ہے. یہ اشوک اعظم. یعنی میں اس طرح ہسٹری انہوں نے پڑھی ہے نا. میں تو بڑا عرصہ ہو گیا کتاباں چ پڑھی ہے. واللہ عالم ہوں مورخ نے لکھنے والے نہ سچ ہے یا غلط ہے. اچھا جی استاد رستے میں ہم جا رہے تھے اور تقریباً ہم نے آج تقریباً 3.5-4 کلومیٹر واقعی ہے اور ہم پہنچے تھے کشان پیریڈ کے. کشان پیریڈ جو بہت ہمارا گولڈن پیریڈ تھا اس خطے کا. بہرحال اس کے بعد یہ جب کشان کمزور ہونا شروع ہو گئے تو ایک تیسرا دور آتا ہے. پرشیا کے 3 دور ہیں. ایک پرشیا، پارتھین اور ساسانی. ہم بلوچستان کا علاقہ، یہ علاقہ جو اس طرف ایسٹرن علاقہ ہے، یہ علاقہ سارے یہ مختلف خاندان تھے جو آتے ہیں. ان کے اپنے نام ہیں. تو انہوں نے ان کے اوپر اثر رسوخ بڑھانا شروع کر دیا اور جو سکے آئے تھے ان کو ہم کشن ساسانی کہتے تھے. ایک سائڈ پر کشان کی تصویر ہوتی تھی اور سیکنڈ سائڈ پہ وہ آتش پرستوں کا آتش کدا ہوتا تھا جس میں وہ 2 اس کے اواری کھڑے ہوتے تھے. بیچاری آ کی پوجا کر رہے ہیں جو بھی کر رہے ہیں. تو وہ کشن ساسانی. اور جب یہ اور کمزور ہوئے تو ساسانی پیریڈ یہاں پر آ گیا جس کے جو علاقہ ہے جو آپ کے درماراجی کا اسٹوپا کے نزدیک ہے. شاپر نام پاکستان میں بہت سارے ہیں. یہ پاکستان وہ جو ساسانی دور کے بادشاہ تھے ان کا نام تھا. ان کے القاب تھے شاپر 1، شاپر 2، شاپر 3. تو یہ شاپر ان کے نام سے وہ نام ابھی تک چل رہے ہیں ان علاقوں کے نام. اور مختلف دیہات کے نام بہت سارے جیسے مارگلہ ہے. مارگلہ جو ہے وہ میر گلا یا میر کل اس کو کہتے ہیں. وائٹ آن کا ایک بادشاہ یہاں گزرا ہے. بہرحال وہ اس کے بعد کی بات ہے. پارتھین ساسانی لوگوں نے یہاں پر حکومت کی ہے. اس کے بعد ہوا کیا کہ جو لاس اس علاقے کے ساتھ قدرت کی طرف سے جو بھی ہوا اس علاقے کو اللہ پاک نے ختم کرنا تھا جو بھی تھا. سینٹرل ایشیا سے پھر دوبارہ چائنیز اور یہ مل جل کے کچھ جو نومیڈک لائف گزار رہے تھے انہوں نے طاقت حاصل کی اور وائٹ آن کے نام سے وہ جانے جاتے ہیں. انہوں نے ان علاقوں میں جتنی موناسٹریز تھی جتنے بھی تھے وہ بڑے طاقتور تھے. انہوں نے ایون ایک سائڈ پہ روم تک فتوحات حاصل کر لی تھی اور دوسری سائڈ پہ وہ جاپان تک پہنچ گئے تھے. آپ حساب لگائیں کہ ان کے اندر کتنی طاقت کتنی پاور تھی. تو وہ اس علاقے میں آ گئے اور انہوں نے اس علاقے کا جو نظام معاشی میری اسٹڈی ہے جو میں سمجھا ہوں وہ تتر بتر کر دیا. انہوں نے 150 سال حکومت تقریباً آلموسٹ انہوں نے حکومت کی ہے. اور اس کے بعد اس علاقے میں جتنے بھی جو معاشی نظام ہے وہ ختم ہو گیا. یہاں سے لوگ بھاگ گئے. ان کے مظالم بہت زیادہ تھے. یہاں کے مذہبی لوگوں کو انہوں نے مارا ہے. ان کی عبادت گاہوں کو اجاڑ دیا. اور ایک اور بات آپ کو بتاتے چلیں کہ ان کے جو بدھسٹ کی مناسٹری بہت زیادہ تھی. گندھارا کا علاقہ تھا اور یہ جو ہندو تھے انہوں نے بھی ان کا ساتھ دیا ہے. ہندوؤں نے بیسیکلی ہندو بدھسٹ کو اچھا نہیں جانتے ہیں اور اس میں ساری کارروائی میں ان کا بڑا اثر رسوخ اور وہ چیزیں رہی ہیں کہ وہ خرابی میں. بہرحال یہ ایک اور بحث ہے. وہ وائٹ آن کے بعد جو ہے نا یہ لوگ یہ ٹیکسلا کا علاقہ اتنا ڈکلائن ہو گیا اتنا نیچے چلا گیا ہے کہ یہ کشمیر کے انڈر آ گیا.
معاشی طور پر یہ ختم ہو گئے. اگر تھے بھی تو مختلف قبائل تھوڑے تھوڑے علاقوں پہ ان کی حکومت تھی اور وہ آپس میں لڑائی جھگڑے کرتے تھے. تو اس طرح اس کو کشمیر کے انڈر بھی رہا ہے اور اس طرح یہ علاقہ محمود غزنوی تک کسی نہ کسی حال میں چلتا رہا ہے. لیکن جب محمود غزنوی آیا ہے اسلامک پیریڈ کے بعد یہ مکمل ڈکلائن ہو گیا ہے مختلف دیہات میں. یہ میں تقریباً 1100 سال پہلے تک آپ کو بتا رہا ہوں, اس سے پہلے تک کچھ نہ کچھ اس کا تھا. اس کے بعد جو اسلامی پیریڈ آیا ہے تو وہ آلموسٹ وہ جو ہے نا تقریباً یہ علاقہ یہ اسلام آباد کے آنے تک یا راولپنڈی کے فلرش ہونے تک یہ علاقہ سر جان مارشل نے جب تک اس کی سچویشن کی ہے یہ علاقہ سامنے نہیں تھا. ٹیکسلا کا نام جو ہے نا وہ سر جان مارشل کے سر سے رہ جاتا ہے کہ انہوں نے اس کو دوبارہ دنیا کے سامنے تقریباً 1100-1200 سال بعد اس کو نام لے کے آئے ٹیکسلا کا دوبارہ. اچھا سلمان صاحب یہ ایک کویشچن ہے, لوگ عموماً کہتے ہیں کہ ٹیکسلا 7 دفعہ تباہ ہوا, تو یہ کوئی ارتھ کوئک کی وجہ سے تباہ ہوا یا یہ جو باہر سے انویڈر آئے انہوں نے یہاں کا سسٹم کولیپس کیا اس وجہ سے ہوا؟ یہ ساری کہانیاں ہیں جی. اچھا, زلزلے جس طرح آج کل آ رہے ہیں اس وقت بھی آتے تھے. صحیح. وہ تاریخ میں لکھا ہوا فلاں دور میں زلزلہ آیا, لیکن یہ میں بتاؤں کہ اللہ پاک نے کسی کو ایسے نہیں کیا کہ جتنی سویلائزیشن ہے ساری فارغ ہو جائے. زلزلے آئے ہیں, دوبارہ یہ ان کی بالی ہوئی ہے, وہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے. صحیح. وہ اس وجہ سے یہ علاقہ نہیں گیا ہے. یہ ہوا ہے کہ اچھا نیچے ایک وادی آپ کھدائی کریں گے تو وہ 700 BC کی بھی ہے, پھر اس کے اوپر دوسری تعمیرات ہیں, پھر اوٹیکس سرکاب کے سٹارٹ میں وہ تہخانے بنے ہوئے ہیں. آپ اس سے جائیں گے تو پوری آپ کو مختلف تہیں نظر آ جائیں گی. صحیح. ٹھیک ہو گیا. تو وہ لوگ یہاں تھے, وہ دوبارہ بحال ہو جاتے تھے اور سارے لوگ نہیں مرتے تھے. صحیح. کچھ ہوتا تھا جیسے ہمارا بالاکوٹ میں ہے اسفیر قسم کا آ گیا ہے, اور وہ چیزیں وہ ویسی کہانیاں ہیں. 7 دفعہ اجڑا ہے, اجڑا یہی ہے. ہاں زلزلے نہیں آئے لیکن اس کے اوپر علاقیں بڑی آئی ہوں گی, جنگیں ہوئی ہوں اٹیک گی. بہت ہوئے. جی جی جنگیں بہت ہوئی ہیں, اور کیونکہ علاقہ اس پہ جنکشن کے اوپر ہے تو جتنے انویڈرز آتے ہیں تو ان کا جو ہے نا پہلا سٹاپ ہی یہی ہوتا تھا. جی جی. تو اس کی ریزن یہی ہے. تو اکڑتی آفات آتی رہی ہیں, وہ ہمیشہ جیسے ابھی یاد دیکھیں سیلاب کتنا ہمارے پاکستان میں آیا, دنیا میں آئے, بڑی تباہی ہوئی ہے. تو اس طرح کے معاملات چلتے رہے ہیں, لیکن ایسا بھی نہیں ہوا کہ سارے ہی انسان ہی ختم ہو گئے. صحیح. اس طرح نہیں ہے. صحیح.